محترم جناب فرحان بیگ صاحب اوکلاہوما یو ایس اے، السلام علیکم۔ محترم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا، جواب حاضر۔ آپ نے یہ لکھا، سوال کیا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کنڈے کا رواج شیعوں نے شروع کیا اور حضرت امیر معاویہ کے وصال سے اس کا رواج شروع ہوا۔ اچھا، اگر مان لیا جائے کہ حضرت امیر معاویہ کے وصال سے اس کا رواج شروع ہوا اور امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے دن اگر فاتحہ کی جائے اور ان کو ایصال ثواب کیا جائے تو اس میں شرم کیا حرج؟ کوئی حرج نہیں۔ آپ نے فرمایا اہل سنت کا نظریہ کیا؟ اہل سنت کا نظریہ یہ ہے کہ 22 رجب کو حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے جو ایصال ثواب کیا جاتا ہے اس کو عموماً ہمارے یہاں کنڈوں کی فاتحہ کہتے ہیں۔ اور وہ کنڈوں کی فاتحہ کیا ہوتی ہے؟ یعنی سامنے کوئی کھانا وغیرہ پکا کر رکھ دیا جاتا ہے، کھیر پوریاں رکھ دی جاتی ہیں، اور اس کے لیے محض صفائی اور ستھرائی کا مل رکھنے کے لیے نئے کنڈے لائے جاتے ہیں اور اس میں پوری اور کچوریاں اور کھیر بھر دی جاتی ہے اور قرآن مجید پڑھا جاتا ہے اور اس کا ثواب حضرت جعفر صادق رضی اللہ عنہ کے روح کو پہنچایا جاتا۔ مان لیا جائے کہ امیر معاویہ کا وصال کا دن بھی اگر وہ ہے تو دونوں کے ایصال ثواب کرنے میں شرم کوئی حرج نہیں، اور یہی نظریہ اہل سنت و جماعت کا۔